الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه وأزواجه وعلماء ملته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في ذكر وجه المصطفى وشعره والضحى والليل إذا سجى آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في شان حبيبه عليه الصلاة والتسليم إن الله وملائكته يصلون على يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة
والسلام عليك يا سيدي يا جد الحسن والحسين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حمد و صلات کے بعد سامعین محتشم احباب ذی وقار، ہمارا آج کا موضوع آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک زلفیں مشکل کشا حاجت روا، بلکہ ہر دکھ درد تکلیف کا مداوا ہے۔ اس سلسلہ میں آج دوسری قسط ہے زلف عنبرین کے ذکر میں۔ نبی کریم رؤوف رحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی مبارک زلفوں کا جو ذکر ہے وہ صرف ہماری شریعت کی کتابوں میں ہی مذکور نہیں ہے، بلکہ تورات جیسی مقدس کتاب میں رب نے محبوب کی زلفوں کا ذکر خیر فرمایا تھا۔ تورات میں سر انور سے لے کر مبارک طیب طاہر پاؤں تک ایک ایک چیز کا علیحدہ علیحدہ اللہ کریم نے ذکر خیر فرمایا تھا، حتیٰ کہ قرآن مقدس میں اسی اسلوب کو چلایا، یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، کہ یہ تورات و انجیل کے جو علماء ہیں یہ میرے محبوب علیہ السلام کو ایسے ہی جانتے ہیں، کما یعرفون ابناءہم، جیسے یہ اپنی اولاد کو جانتے ہیں کہ یہ میرا ہی بیٹا ہے۔ اس حد تک قرآن مقدس نے تورات کے علماء کے متعلقہ ذکر کیا ہے کہ میرے محبوب کو تو یہ یوں جانتے ہیں ایک ایک وصف سے، کہ ان کی مبارک انگلیاں کیسی ہیں، ان کی انگلیوں کے مبارک پورے کیسے ہیں، ان کی مبارک انگلیوں کے مبارک طیب طاہر ناخن کیسے ہیں، ان کے مبارک ہاتھوں کے سیدھی جانب گوشت کی حالت کیا ہے اور الٹی طرف ان کے ہاتھ مبارک کے گوشت کا عالم کیا ہوگا۔ اس حد تک تورات میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف کا ذکر خیر، حتیٰ کہ وہیں یہ بھی ذکر تھا کہ ان کی مبارک زلفیں اتنی حسین و جمیل ہوا کریں گی، اتنی حسین و جمیل۔ ایک اس بات سے آپ اندازہ لگائیے گا، ایک تورات کا عالم جب اسلام قبول کر لیتا ہے، ایک صحابی نے ان سے سوال کیا کہ قرآن میں یہ آیا ہے کہ تورات کے علماء رسول اللہ کو ایسے ہی جانتے ہیں جیسے اپنی اولاد کو بندہ جانتا ہے، تو یہ کیا ہے؟ ذرا آپ اس کی تفصیل بیان کریں، ذرا آپ اس کی۔ اصل میں میں آپ کو یہ اس لیے سنا رہا ہوں کہ سرکار کی زلفوں کا ذکر آسمانی اور کتابوں میں بھی موجود تھا، بس اس پہ دلیل کے لیے میں اس کو لایا ہوں۔ تو وہ سابقہ تورات کا عالم دین
اور موجودہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام، ان کے جملے یہاں تک ہیں، کہا کہ مفہوم بنتا ہے اپنی اولاد کے پہچاننے میں تو کوئی شک ہو سکتا ہے، جتنے اوصاف تورات میں اللہ نے اپنے محبوب کے ذکر کیے ہیں اپنی اولاد کے پہچاننے میں کوئی شک تو واقع ہو سکتا ہے، کیونکہ ایسے ایسے زمانے سے ہماری عورتوں نے زندگی گزاری ہے، یہ اشارہ کافی تھا، وہاں شک تو ہو سکتا ہے شاید نطفہ کسی اور کا ہو، شاید نطفہ، لیکن محبوب یہی محبوب ہے، یہ جو زلفے ہیں یہی وہ زلفے ہیں جن کا ذکر تورات میں آیا ہے، یہ جو مبارکات ہیں یہی وہ مبارکات ہیں جن کا ذکر تورات میں، وہ کہنے لگا اس میں ہمیں ذرا برابر بھی شک نہیں ہوتا تھا، وجہ کہا کیونکہ وہ ہماری بیوی ہے، اس میں کوئی مسئلہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن تورات رب کا کلام ہے، اس میں اونچ نیچ نہیں ہو سکتی، اس میں اونچ نیچ ہے، اس لیے جب ہم نے انہیں دیکھا جن کی قسمت میں تھا، اکثر تو حسد میں چلے گئے تھے نا، جب انہیں پتا چلا کہ آپ صلی اللہ تعالی وسلم بنو اسماعیل سے تشریف لائے ہیں، وہ امیدیں لگا کے بیٹھے تھے یہودی کہ آخری نبی جو ہیں وہ بنی اسرائیل سے ہی آئیں گے، یہ شرف اللہ بنی اسرائیل کو بخشے گا، یہود بنی اسرائیل سے تھے، آپ کو اللہ نے بنو اسماعیل سے پیدا فرمایا، مبعوث فرمایا، اس وجہ سے حسد کر رہے ہیں، بقاعدہ ساری سورت سورہ بقرہ میں موجود ہے، حسد کرنے لگے، لیکن اس نے کہا یہ بات ناممکن ہے کہ کسی یہودی عالم نے سرکار کی زلفوں کو دیکھا، سرکار کے چہرے کو دیکھا، سرور دو جہاں مالک کون و مکان کے مبارک ہاتھوں کو دیکھا، آپ کے مبارک کاندھے دیکھے، سینہ مبارک دیکھا، الغرض سر سے پاؤں تک جس عالم تورات نے بھی ایک نگاہ دیکھا اس کو اتنی معرفت لازمی طور پہ رب نے تورات کی روشنی میں پہلے ہی دے رکھی تھی کہ دیکھتے ہی وہ سمجھ گیا یہی آخری نبی ہے، یہی آخری، کیونکہ ان کی زلفوں کا ذکر بھی ہم نے تورات میں پڑھا ہے کہ ان کی زلفیں اتنی خوبصورت، ان کی زلفیں اس حایت کی ہوں گی کہ دیکھنے والا بس زلفوں کو ہی دیکھتا رہ جائے گا، اور یہی ہوا ہے، دیکھنے والا ان کے منہ مبارک، ان کے شعر مبارک، ان کے مبارک بال، ان کی مبارک زلفوں کو دیکھتے ہی ان کا اسیر بن جائے گا، اور یہی ہوا ہے، یہ ایسے نہیں سب کچھ چھوڑ کے کبھی حبشہ کو جا رہے ہیں تو کبھی مدینے کو چلے جا رہے ہیں، کبھی سوچا ہے انسان اپنا گھر بھی چھوڑ دے، اپنے بیوی بچے بھی چھوڑ دے، اپنا کاروبار بھی چھوڑ دے، اپنا مکان بھی چھوڑ دے، جائیداد بھی چھوڑ دے، سابقہ مذہب بھی چھوڑ دے، اپنے دوست احباب حتیٰ کہ اپنا وطن بھی چھوڑ دے، اور کوئی پتہ نہیں حبشہ میں کیا ہونے والا ہے، ہجرت اولی حبشہ کی طرف ہی ہوئی تھی نا، سرکار کے حکم پہ انہوں نے سب کچھ کیوں قربان کیا تھا، کیونکہ کہا وہ ہے ہی ایسے، جب ان کی زلف کو کوئی دیکھتا ہے تو زلف کا اسیر بن کے رہ جاتا ہے، تو بس وہ قیدی ہو جاتا ہے، وہ اپنا سب کچھ ان کی زلفوں پہ قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، سب کچھ اپنا زلفوں پہ قربان کرنے کے لیے، میں نہیں کہہ رہا، وقت ہوا تو آج ورنہ اگلے جمعے پہ وہ حدیث آ رہی ہے، صحابہ کا یہی نظریہ ہے، کہتے ہیں بندے مرتے ہیں مر جائیں، خود جان جاتی ہے چلی جائے، مجاہدین شہید ہوتے ہیں ہو جائیں، جنگ کا معاملہ پلٹتا ہے پلٹ جائے، لیکن محبوب کی زلف اس سے زیادہ قیمتی ہے، یہ باقاعدہ طور پہ حدیثیں، باقاعدہ طور پہ سیاہ میں روایات موجود ہیں، شرع سیاہ میں روایات موجود ہیں، قرآن مقدس نے بھی سرکار کی زلفوں کا ذکر کیا ہے، سرکار دو جہاں کی زلفوں کا ذکر کیا ہے، تیسواں پارہ ہے سورہ الدحا آیت نمبر 2 کے اندر، شروع یوں ہوتی ہے والدحا واللیل اذا سجا، والدحا کیا ہے اور اس جگہ اللیل کیا ہے، اس جگہ
تفسیر عزیزی میں بھی یہی ہے، اور تفسیر کبیر امام فخر الدین رازی رضی اللہ تعالی عنہ، جس امام کو اللہ کریم نے کم و بیش 380 علوم پہ مہارت عطا فرمائی تھی. کتنے علوم پہ؟ پڑھ لینا اور بات ہے، کسی بھی فن کسی بھی علم کو اس پہ مہارت ملنا یہ اور بات ہے. یہ کیا ہے؟ آپ نے 380 علوم پڑھے نہیں تھے. جس امام کی تفسیر کا میں ذکر کرنے چلا ہوں، فخر الدین رازی، تفسیر کبیر، تفسیر 32 جزوں پہ عربی زبان میں ایک جلد کی قرآن کی تفسیر کی ہے اس دن ہے. 32 جزے ہیں اس کے. کتنے حصے ہیں اس تفسیر کے؟ 32. اور اللہ نے انہیں نوازا کتنے علوم سے تھا؟ 380 علوم پہ مہارت رکھتے تھے. 380 علوم پہ مہارت رکھتے تھے. ہم جب یہ کورس کرتے ہیں کوئی 15-20 قسم کے علوم اس میں آتے ہیں، لیکن مہارت رکھنا اور ہے، پڑھنا اور ہے، پڑھنا مہارت اور چیز ہے. تو اللہ نے انہیں مہارت بخشی تھی. اس امام فخر الدین رازی نے اس کی تفسیر میں ایک سوال کیا کہ لوگ کہتے ہیں، یہ انہوں نے اسلوب رکھا، لوگ کہتے ہیں کہ ودھا سے مراد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارکہ ہے، اور اللیل سے یہاں مراد ان کی زلفیں ہیں. یہ سوال قائم کیا کس نے؟ امام فخر الدین رازی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تفسیر کبیر میں. تو لوگ کہتے ہیں، اب کہتے ہیں ہاں میں اس کا دیتا ہوں جواب، ہاں میں اس کا دیتا ہوں جواب کہ کیا ایسے ہی ہیں جیسے لوگ کہتے ہیں، یا لوگ غلط کہہ رہے ہیں، یا لوگ اتنے بڑے مفسر قرآن سے یہی امید ہے نا کہ اگر غلط تفسیر ہوگی تو اس کا رد کریں گے، اس کا کیا کریں گے؟ پورے عرب و عجم میں، پورے ورلڈ میں ان کی تفسیر جو ہے مفتیوں اور شیوخ کے ہاں مانی جاتی ہے. جرے عام بندے کو تو جس طبقے کی وہ تفسیر ہے اس کو پڑھنا ہی نہیں آتا، زیرے سے شیوخ کی بات ہو رہی، تو ان کی تفسیر مانی جاتی ہے. حرمین شریفین کی جو لائبریریاں ہیں وہاں بھی موجود ہے تفسیر کبیر، وہاں بھی تفسیر کبیر کیا ہے؟ موجود ہے. الغرض کوئی کائنات کا آپ کو شریعت مطہرہ کے اندر کسی بھی فن کا ماہر، خصوصاً عقائد و مسائل میں، جس نے اسپیشلسٹ کیا ہو، مفتی کا کورس کیا ہو، اس کی لائبریری میں تفسیر کبیر آپ کو لازمی طور پہ نظر آئے گی. اس سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس تفسیر کا مقام کتنا ہوگا، اس تفسیر کا مقام اور رتبہ. آپ نے اس کی دو تفسیریں ذکر کی، لوگ تو پہلی پہ مر رہے تھے، انہوں نے اس سے بھی ایک قدم آگے تفسیر کر دی ہے. پہلی کا دیتے ہیں جواب، کہا جی والضحا، اللہ فرماتا ہے مجھے چاشت کی قسم ہے. دوہا کا لغوی معنی چاشت بنتا ہے، جیسے اللیل کا لغوی معنی میں ہے سو لغا رات بنتا ہے. کیا بنتا ہے؟ مجھے چاشت کی قسم ہے. واللیل اذا سجا، اور جب رات چھا جائے مجھے اس کی قسم ہے، مجھے اس کی قسم ہے. اب سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر چاشت کی ہی قسم ہے تو کس دن کی چاشت کی قسم ہے؟ مطلق ہے نا، کسی عرفہ کا ذکر نہیں، عید الفطر کا نہیں، عید قربان کا نہیں، بڑی راتوں کے اگلے دن کا نہیں، والضحا مطلق ہے. تو کیا ہر روز کی چاشت کی قسم ہے یا کوئی خاص دن ہے؟ قرآن اس میں خاموش ہے. اسی طرح واللیل اذا سجا، جب رات چھا جائے، جب رات چھا جائے اس وقت رات کی قسم ہے. اور اس میں بھی کوئی تخصیص نہیں ہے کہ اس رات سے مراد کون سی رات ہے. اب امام فخر الدین رازی اور تفسیر عزیزی والے، ایک عربی زبان کی تفسیر ہے، دوسری فارسی زبان کی تفسیر ہے، کیا لکھتے ہیں؟ والضحا کے تحت فارسی والے نے لکھا والضحا چہ باشد، یہ اللہ فرماتا ہے مجھے دوہا کی قسم ہے چہ باشد. کہا یہ دوہا ہے کیا؟
یہ دوہا جس دوہا کی رب کیا اٹھا رہا ہے، یہ کیا ہے؟ ودوہا چہباشت، ودوہا کیا ہے؟ ودوہا، ودوہا کیا سوال قائم کیا ودوہا پہ کہ یہ ہے کیا؟ اللہ کس چیز کی قسم اٹھاتا ہے؟ روئے پیغمبر اس، روئے پیغمبر اس، کہا لوگوں میں بتاتا ہوں اس چاشت سے مراد کون سی چاشت ہے، اس دعا سے مراد کون سی دعا ہے؟ فرمایا روئے پیغمبر اس، اور رب فرماتا ہے مجھے مصطفیٰ کے چہرے کی قسم ہے، مجھے مصطفیٰ کے چہرے کی قسم ہے۔ پھر سوال اٹھاتے ہیں تفسیر عزیزی والے، واللیل چہباشت، یہ لیل کیا ہے جس کی قسم رب اٹھا رہا ہے؟ واللیل چہباشت، لیل کیا ہے؟ کہا، غور سے سنیے گا، کہا موئے پیغمبر است، موئے پیغمبر است، فارسی میں بال کو منہ سے تعبیر کرتے ہیں، موئے پیغمبر است۔ کہا رب فرماتا ہے واللیل اذا سجا، جب رات چھا جائے اس کی قسم ہے، اور لیل سے مراد ہے سرکار کی زلفیں، تو معنی کیا ہوا؟ جب محبوب زلفوں کو سنوار کے بیٹھتے ہو رب آپ کی زلفوں کی قسم اٹھا دیتا ہے، رب آپ کی زلفوں کی، واللیل اذا سجا، جب آپ اپنی مبارک زلفوں کو سجا کے بیٹھتے ہیں، جب مبارک زلفوں کو سنوارتے ہیں، حالانکہ ہر وقت ہی سنوری رہتی، ہر وقت ہی وہ سجی ہوئی ہے، کسی وقت میں ایسا وقت نہیں آیا کہ بندہ کہ اب سجی ہوئی نہیں ہے، یہ تو عیب ہے نا۔ اس نے تو اپنے محبوب کے جو امتی نبی ہیں مقتدی، انہیں بھی عیب سے پاک پیدا کیا ہے، حتیٰ کہ حد ہو گئی ہے سورہ بقرہ جس گائے کی وجہ سے بقرہ کہلاتی ہے، ایک ولی سے، بنی اسرائیل کے ولی سے منسوب ہے وہ گائے۔ رب فرماتا ہے اے موسیٰ، یہ بار بار پوچھنے آئے ہیں نا، گائے کے وصف کیا ہیں، گائے کی کیا تعریف ہے، کیسی ہے، ان کو فرما دے وہ گائے بے عیب ہے، ایک ولی سے نسبت رکھنے والی گائے بے عیب ہو سکتی ہے، تو کیا خیال ہے مصطفیٰ کریم عیب والے ہوں گے؟ جو سارے نبیوں کے بھی امام، سردار، آقا و مولا ہے۔ تو زلفیں کسی بھی حالت میں ایسی نہیں تھی کہ سجی ہوئی نہیں، بس رب کی مرضی ہے۔ فرمایا محبوب جب آپ مزید سنوارتے ہیں نا، تو ہمیں اس وقت آپ کی زلفوں کی قسم ہے، اس وقت آپ کی زلفوں کی۔ امام فخر الدین رازی فرماتے ہیں ودوہا، یہ تو تفسیر عزیزی ہے، ودوہا، ممکن ہے کوئی کہے میں مانتا نہیں، تفسیر کبیر سے تو نہیں روح گردانی کر سکتا، اگر کم از کم تو مسلمان ہے، تو کم از کم تو مسلمان ہے، تو تفسیر کبیر سے اول تو یہی کافی تھا، تفسیر عزیزی کا بھی ایک رتبہ اور مقام ہے، یہی کافی تھا۔ اب امام فخر الدین رازی، لوگ کہتے ہیں ودعا سے مراد جی سرکار کا چہرہ، سوال یاد ہے نا، واللیل اذا سجا سے مراد زلفیں ہیں، کہا جی لوگ نہیں کہتے، میں بھی کہتا ہوں، لوگ نہیں کہتے، میں بھی کہتا ہوں۔ یہاں قرآن میں ودعا، اللہ فرماتا ہے مجھے چاش کی قسم، فرما اس دعا سے مراد رسول اللہ کا کیا ہے، چہرہ مقدس ہے، تو پھر معنی کیا ہوگا؟ وہ تو قسمی ہے، اے محبوب ہمیں اپنے، ہمیں آپ کے چہرہ مقدس کی قسم ہے، اور واللیل، کہا میرے محبوب کے بال مبارک مراد ہے، میرے محبوب کے بال مبارک مراد ہے، تو فرمایا مجھے رات کی قسم، اور اس لائل سے مراد رسول اللہ کی کیا ہے، زلفے ہیں۔ تو تفسیر کبیر نے بھی وہی مفہوم دیا، واللیل اذا سجا، محبوب جب زلفوں کو سنوارتے ہو تو آپ کا رب آپ کے روح کی زلفوں کی بھی قسمیں اٹھاتا ہے، آپ کے زلفوں کی بھی۔ آپ اسی سے ایک چھوٹا سا جملہ نکالیں، جن کے چہرے کی قسمیں قرآن اٹھائے، جن کے مبارک بالوں کی قسمیں بلند آواز سے قرآن اٹھائے، ان جیسا کوئی ہو سکتا؟ مجھے تو پورے قرآن میں، اپنے ناقص علم کے اعتبار سے میں عرض کر رہا ہوں، اگر کسی کا نالج واقعی اس طرف ہو تو پھر وہ ہمیں بھی بتائے گا، مجھے تو پورے قرآن میں الحمد سے لے کر والناس تک
کسی اور نبی علیہ السلام کے چہرے کی قسمیں اٹھاتا ہوا مجھے رب نظر نہیں آیا قرآن میں، الحمد سے لے کر والناس تک مجھے رب اس صورت میں نظر نہیں آیا کہ اس نے 1,00,000 کم و بیش 24,000 پیغمبر اور بھی کھڑے ہیں کہ کسی اپنے نبی کی زلفوں کی قسمیں اٹھا رکھی ہوں، مجھے تو یہ باب نظر نہیں آیا، اگر کسی کو آیا ہو تو ہمیں بتائے۔ اور جن کی زلفوں کی قسمیں قرآن اٹھائے، جن کے چہرے کی قسمیں قرآن میں رب اٹھائے، ارے بے وقوفو ندانو، کسی نبی کا ذکر اس سلوک سے قرآن نہیں کرتا، تو کہاں سے منہ اٹھا کے آیا کہ مصطفیٰ میرے جیسے ہیں، رسول ہمارے جیسے بشر ہیں، اور وہ تو وہ عظیم رسول ہیں جن کے بازوؤں کی قسمیں رب قرآن میں اٹھاتا ہے، تیرے جیسا منہ پھرا کہاں اور مصطفیٰ کریم کی مبارک زلفیں کہاں، چہرہ تو ابھی آگے کھڑا ہے، چہرہ تو ابھی، تجھے دیکھ کے بندے کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، کیونکہ گستاخیاں کر کر کے جو تیرے اوپر لعنت پڑی ہوئی ہے، بندے پر دماغ خراب ہو جاتا ہے۔ اور سن، ادھر یہودیوں سے سن لے، جو ابھی تک سلام نہیں لائے، دو یہودی چلے بہت دور سے، تو رات کی روشنی میں جانتے تھے کہ نبی آخر الزمان علیہ السلام کی یہ نشانیاں، دور سے چلے مدینے پہنچے، جیسے ہی پہنچے نا ایک دوسرے سے کہنے لگے، تو ان کی زلفوں پہ تجھے نہیں کوئی سمجھ، ان سے پوچھ رب نے ان کے شہر کا ذکر بھی تو رات میں کر رکھا تھا۔ وہ پہنچے ہیں یہودیوں کے علماء مدینہ میں، ایک دوسرے کو کہتے ہیں تو رات میں اسی شہر کا ذکر ہے کہ ان کی ہجرت گاہ یہی شہر بنے گا، ان کی ہجرت گاہ یہی شہر بنے گا۔ آپ کو پتا ہے تبل میں ایک بادشاہ گزرا، میرے آقا کریم کی آمد سے 1,000 سال پہلے، یہودیوں کے، عیسائیوں کے، تورات و انجیل کے بڑے بڑے شیوخ کے ساتھ، بڑے بڑے اجلا علماء، اس زمانے کے سب سے بڑے فقہا، مفتی، اس بادشاہ کے ساتھ ہیں، اس بادشاہ کے ساتھ ہیں جس محبوب کے یار شہر کا ذکر رب نے پہلی کتابوں میں کر رکھا ہے۔ آپ بتائیں اس محبوب کی ذات جیسا آج کا ملہ ہو سکتا ہے؟ اس کو تو وہی شرم سے ڈوب مرنا چاہیے جہاں بیٹھ کے یہ کہہ رہا ہوتا ہے رسول ہمارے جیسا بشر ہے، اور سامنے والوں پہ حیرانگی آتی ہے، پتہ نہیں ان کو کیا نشہ پلا کے رکھا ہے کہ ان چبلوں کو اتنی سمجھ نہیں آتی۔ اور چہلو، اگر رسول تمہارے جیسا ہے پھر تو ختم نبوت کا تصور ہی ختم ہو گیا، جب تمہارے جیسا ہے ان کی ذات پہ کلمہ پڑھنے سے بندہ مسلمان ہوتا ہے تو پھر تمہاری ذات پہ بھی کلمہ پڑھنا جائز ہوتا؟ سمجھ نہیں ہے آپ کو، آپ بھی خاموشستان میں چلے گئے، آپ کو نہیں سمجھ آئی، جب کہیں یہ میرے ہی جیسا ہے تو پھر جو ان کا مقام ہوگا، جو اپنے آپ کو ان کے مثل کہہ رہے ہیں، اس کا وہی ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ قادیانیوں کو کافر کیوں کہتے ہیں؟ انہوں نے تو ایک مانا ہے، سمجھ نہیں آئی آپ کو، انہوں نے تو ایک مانا ہے کانا دجال، کہ یہ ہمارا نبی ہے، فتویٰ لگ گیا کہ وہ نبی مانتے ہیں غلام احمد قادیانی مرزے کو، اس لیے کافر ہیں۔ تو جو ہر ایک کو ان جیسا مانے، جس کو اپنے غسل کی تمیز نہیں ہے کہ پاک کیسے ہونا ہوتا ہے، جس کو یہ تمیز نہیں ہے کہ روزی حلال کمانے کے اسلام میں ذرائع کیا ہے، وہ بدھو ریڑھی چلانے والا بھی سرکار سے مماثلت کے دعوے دار ہے۔ اس کی وجہ یہ یزیدی گروپ ہے، یہ خارجی گروپ ہے جنہوں نے اسٹیج پہ بیٹھ کر رسول اللہ کے اوصاف کو یہودیوں کے علماء کی طرح، عیسائیوں کے علماء کی طرح چھپا ڈالا، توڑ موڑ کے رسول اللہ کو لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ ایسے رسول کو رب نے تاجدار انبیاء بنا کے نہیں بھیجا، جس کو تاجدار انبیاء بنا کے بھیجا ہے ان کے شہر کے ذکر تو اتنے تورات و انجیل میں ہے کہ تبا نامی بادشاہ 1,000 سال پہلے علماء کے ساتھ آتا ہے۔ کہاں آتا ہے؟ سیر و سیاحت پہ۔ ابھی وہ دو یہودی علماء کھڑے ہیں، سیر و چلتے چلتے، یہ بہت طویل واقعہ ہے، میں صرف ایک جھلک دے کے پھر واپسی آؤں گا۔ چلتے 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 چلتے
جب مدینہ طیبہ جس کا پہلا نام ہے یثرب، بندے کو شرم ہو تو مدینے سے ہی سمجھ آتی ہے وہ ہمارے جیسے نہیں ہے، شرم ہو بندے کو تو، اگر حیا ہو تو. پہلا نام اس کا کیا ہے؟ یثرب کا معنی ہے مصیبتوں کا گڑھا، مصیبتوں کی بستی، بیماریوں کی جگہ، بیماریوں کی بستی، محلہ، علاقہ. جس کا نام ہی بیماریوں کا علاقہ تھا تو بیچ میں بیماریاں کتنی تھیں، جس کا نام ہی مصیبتوں کا گڑھا تھا تو یہ نور سے بھرا ہوا شہر کیسے بنا ہے؟ کہا اب ہمارے قدم لگ گئے، اب ہمارے قدم جن کے قدموں کی برکت سے مصیبت والی بستیاں مدینہ المنورہ کا تصور میں رہتی ہیں، کہ لوگوں اب یہ عام شہر نہیں، اب یہ نور سے بھرا ہوا شہر ہے. ایک صحابی سرکار کی بارگاہ میں پہنچے، قدموں کی برکت دیکھ لیں، سرکار سے عرض کی میں بیمار ہو گئے ہوں. فرمایا تجھے نہیں پتا مدینے کی مٹی شفا دیتی ہے؟ تو بیمار ہو گیا تو تو مدینے میں ہی رہتا ہے نا. جہاں بھی سرکار بیٹھے تھے مبارک ہاتھ سے انگل مبارک سے یوں مٹی لگائی اور صحابی کے منہ میں انگل مبارک داخل فرمائی، فرمایا میرے آنے کی وجہ سے مدینے کی مٹی بھی شفا دیتی ہے. جن کے قدموں کی برکت سے مٹی شفا بن جائے. یار لوگ مدینے میں جا کے تلاش کرتے ہو، مجھ سے ایک دو بندے نے پوچھا کہاں سے اٹھاتے ہیں خاک؟ میں نے کہا پورا مدینہ ہی شفا ہے، جہاں سے تجھے مل جائے اٹھا لے، یہ خاک شفا ہے. یہ غلط نظریہ ہے، یہاں نہیں تو وہاں نہیں. رسول اللہ نے حدیث میں یہی فرمایا میرا پورا مدینہ اس کی مٹی بھی شفا ہے، حد ہو گئی ہے. فرمایا قدم جو مصطفیٰ کا لگے اب اس کی آب و ہوا بھی شفا بن چکی ہے. ان سے پوچھیں جو ایمان کی حالت میں مدینے میں جاتے ہیں، آب و ہوا مدینے کی شفا کا درجہ دیتی ہے کہ نہیں دیتی؟ لیکن کم از کم مسلمان ہونا شرط ہے، کہ بندہ مسلمان تو ہونا. پھر جیسے ہی وہ مدینے کی بستی میں، مدینہ شہر میں داخل ہوتا ہے، اس کو کہتا ہے اس کا ضمیر، واقعی آب و ہوا شفا دے رہی ہے. یار داخل ہوتے ہی لوگ ابھی مسجد نبوی دور سے اس کے مینار نظر آتے، دور سے پوچھے ان مسلمانوں سے، جب ان کی نگاہ پڑتی ہے، حتیٰ کہ مدینہ ایئرپورٹ پہ جو جہاز اترتا ہے اس کے اترنے سے تھوڑی دیر پہلے پوری مسجد نبوی شریف ایک جانب سے جو کھڑکیوں کے قریب بیٹھے ان کو نظر آتی ہے. یار کہاں ایئرپورٹ مدینہ منورہ کا اور کہاں مدینہ شریف اور مسجد نبوی؟ اس شاخ تو جہاں سے جہاز میں بیٹھے ہوئے دیکھتے ہیں، یقین جانے اس شاخ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں. وہاں تو آب و ہوا یوں اثر رکھتی ہے، آب و ہوا یوں یہ منہ پھر رہے ہیں ہمارے مصطفیٰ کریم جیسے. تیرا قدم کسی شفا والی جگہ پہ پڑے تو نحوست بن جاتی ہے، کیونکہ گستاخ ہوتا ہی منحوس ہے، ہوتا ہی منحوس ہے. اور میرے آقا مصیبت والی جگہ پہ قدم رکھ دیں تو فرمایا نور سے بھی بھر گئی ہے اور اس کی مٹی اور آب و ہوا مسلمانوں کے لیے شفا کا درجہ رکھ دی. اب شفا مل رہی ہے، شفا مل رہی ہے. اس کو جو اس کے ساتھ علماء تھے کہنے لگے یہ جو شہر ہے نا جس جگہ یہ بستی یثرب، تورات میں اس کا نام یثرب نہیں ہے، تورات میں اس کا نام یثرب نہیں ہے، اس کا نام طیبہ ہے، اس کا نام طابہ ہے، پاکیزہ جگہ، پاکیزہ. اور لکھا ہے کہ نبی آخر الزمان کی جو ہجرت گاہ اور جہاں وہ آرام فرمائیں گے وہ یہی جگہ ہے. بادشاہ کتنا بڑا عاشق رسول تھا، ہزار سال پہلے سرکار کو ہم سے بظاہر گزرے ہوئے 1400 سال بیتے ہیں، وہ ہزار سال مزید پیچھے کی بات ہے، آج سے یعنی کم ہو 2400 سال پہلے کی بات. اس نے کہا تم کیا کہہ رہے ہو، آپس میں کون سی گفتگو جاری ہے؟ کہنے لگے جی یہ وہ جگہ ہے جہاں آخری نبی علیہ السلام ہجرت فرما کے تشریف لائیں گے. کہا بس ٹھہرو، پھر ادھر ہی رکو، جو منزل ہے، جو سفر ہے، جو مقصود ہے، سب کو ختم کرو، یہی ڈیرے لگا دو. بادشاہ نے اپنا سب کچھ چھوڑ دیا، پتہ نہیں کب آئیں گے، کوئی پتہ نہیں ہے، آئیں گے بس اتنا پتہ ہے آئیں گے. حکم دیا کہ یہاں پہ ایک شہر آباد کیا جائے. کیا آباد کیا جائے؟ اس وقت ہزار سال پہلے
1000 گھر اس نے تعمیر کرایا. کتنا؟ 1000. اور وہاں اپنے ملک کے بڑے بڑے شیوخ کو کہا ادھر تم نے رہنا ہے, تمہارا سارا نظام ہمارے سپرد ہے, یہاں رہنا ہے. 1000 شیوخ کو وہاں ٹھہرایا, اس زمانے کے جو بڑے سے بڑے مفتی تھے, عام بندے کو نہیں. کیوں ٹھہرایا؟ کہا میرے آقا کی آمد کے انتظار میں رہو. تمام مدینہ میں جو گھر بنے ایک ایک منزلہ تھے, اور ایک گھر اس نے بنایا جس کو ڈبل سٹوری کیا, دو منزلہ بنایا. اور اس زمانے میں جو سب سے بڑا شیخ مفتی تھا, اس کو اس بادشاہ نے خط لکھ کے دیا اور کہا یہ تیرے پاس اور تیری نسل کے پاس خط رہے, یہ جو مکان ہے یہ میں اپنی طرف سے آنے والے آقا کے لیے تحفے کے طور پہ بنا کے جا رہا ہوں, تم ان کی برکت سے یہاں رہو, جب وہ آ جائیں تو پھر تمہاری چھٹی ہو جائے گی, یہ مکان ان کا ہے تمہارا نہیں ہے. ڈبل سٹوری بنایا, امتیاز رہے, یہاں آقا ہے باقی ہر طرف خدا رہتے ہیں. پورے مدینے میں اس وقت ڈبل سٹوری ایک ایک مکان تھا جو رسول اللہ کا تھا. اب اندازہ لگاتے جائیں میرے آقا کی ہر ہر چیز کا ذکر کہاں, پہلی کتابوں میں رب نے کر رکھا ہے, زلفوں کا بھی کر رکھا ہے. اب وہ جتنی دیر اس کا دل نے چاہا وہ رہا, شہر آباد ہو گیا, مفتی شیوخ رہنے لگے. تو یہ جو ڈبل سٹوری مکان تھا, سب سے بڑا مفتی اسی میں رہتا تھا. وہ خط ایک دے گیا, میں اس کا مضمون پڑھنے سے قاصر ہوں وقت نہ ہونے کی وجہ سے, زندگی رہی تو کبھی انشاءاللہ اسی پہ پورا جمعہ جو پڑھائیں گے تو پوری تفصیل آ جائے گی. وہ خط کیا تھا اس کو رہنے میں, نظام چلتا رہا چلتا رہا چلتا رہا چلتا رہا چلتا رہا چلتا رہا چلتا رہا, سر پھر ملا کا رد کر رہا ہوں, اس لیے مجھے اپنے اس موضوع سے تھوڑا سا ادھر جانا پڑا, اگرچہ اس سے تعلق رکھنے والا موضوع ہے کہ جن کے شہروں کے ذکر تو رات میں ہے تو ان کی زلفوں کا ذکر نہیں ہے. اندازہ لگانا, چلتا رہا چلتا رہا, حتیٰ کہ ہجرت آ گئی, حتیٰ کہ ہجرت آ گئی. جب سرکار مدینے پہنچتے ہیں ہر بندے کی خواہش ہے آپ میرے گھر رہیں گے, آپ میرے گھر رہیں گے آپ, اور سر پھرے ملا سے پوچھنا جو کہتا ہے رسول اللہ میرے جیسے ہیں, اے اللہ تجھے ہدایت دے, میں کچھ نہیں کہتا, جملے تو مجھے بہت کچھ آتے ہیں لیکن بس میں رک گیا ہوں. تو کیا ہے ان سے مماثلت رکھنے والا, دیکھنا آگے جملہ کیا ہے. میرے آقا تو نلین شریف ہیں, حیوانات کو لگا دیں تو 1000 سال پیچھے تک حیوانوں کو علم چلا جاتا ہے. یار سرکار سے ہر کوئی کہتا ہے آپ میرے گھر, آپ میرے گھر, آپ میرے گھر. فرمایا ہم کسی کے گھر اپنی مرضی سے جائیں گے نہیں, تاکہ کوئی یہ نہ کہے اسے نوازا اور مجھے. یہ تو ان لوگوں کے لیے تھا, اصل میں تو سرکار اس بادشاہ کی رعایت فرما رہے تھے نا. میرے آقا نے فرمایا ہم اپنی اونٹ کی مہار اونٹنی کی مہار چھوڑ دیتے ہیں, یہ جس کے گھر چلی جائے گی ہم وہیں ٹھکانہ لگائیں گے. اب گھر تو بنا تھا 1000 سال پہلے کہ یہ رسول اللہ کا گھر ہے, سب سے بڑے مفتی کو اس بادشاہ نے دیا, اس کی نسل در نسل در نسل در نسل در نسل. اب جو اس کی نسل سے شخص تھا ابو ایوب انصاری تھا, یہ اس کی نسل سے ہی تھا, وہ خط بھی ابو ایوب انصاری کے پاس موجود ہے. اور 1000 سال پہلے کی بنی ہوئی بلڈنگ سو سرکار مدینہ کی اونٹنی پہ آپ کے نلائن لگ گئے. فرما مہار چھوڑتے ہیں, یہ جہاں بیٹھے گی سمجھیں گے رب کا حکم یہی ہے. اونٹنی چلتے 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 ابو ایوب انصاری کے گھر جا کے بیٹھ جاتی ہے. اب اس ملا سے پوچھنا جو کہتا ہے وہ میرے جیسے ہیں, ارے جاہل انسان ان کی اونٹنی کو بھی پتا ہے کہ 1000 سال پہلے مدینے میں ایک بادشاہ آیا تھا, سرکار کی آمد کی وجہ سے شہر آباد کیا تھا, یہاں 1000 مفتیوں کو ٹھہرایا تھا, ان میں سے ہر ایک کو ایک منزلہ گھر ملا تھا, اور تاجدار مدینہ کی آمد کے لیے 2 منزلہ گھر بنایا تھا. وہ 1000 سال پہلے بنی ہوئی کی بات کا سرکار کے ملائن لگ جائے اونٹنی کو علم ہو جاتا ہے,
تو یہ ملا میرے محبوب سے مباشرت کا دعوے دار ہے۔ اونٹنی اور کسی جگہ کیوں نہیں جاتی؟ کیونکہ اونٹنی کو پتا ہے کسی کا احسان اٹھانا یہ آقا کریم علیہ السلام کا شیوہ ہی نہیں ہے۔ اپنے ہی گھر جاؤں گی، اپنے ہی مکان پہ جاؤں گی، جو میرا اپنا ذاتی ہے۔ کہاں چلتی ہے؟ ابو ایوب انصاری کے گھر میں پہنچتی ہے۔ سرکار نے فرمایا بس ٹھیک ہے، باقی تو جو معاملے تھے اس کو تو سرکار پہلے ہی جانتے تھے نا، اس کو سرکار پہلے ہی۔ اگر اونٹنی کو سمجھ ہے کہ یہ سرکار کے لیے تحفے کے طور پہ بنایا گیا تھا اور ہزار سال پہلے کا بنا ہوا گھر، آپ بتائیں کسی جانور کو اس کا پتا ہوتا؟ ہزار سال پہلے تو یہ اونٹنی نہیں پیدا ہوئی ہوگی، ایسے ہے کہ نہیں ہے؟ لیکن یہ سرکار کے جس مبارک وجود مبارک کی برکت تھی کہ ہزار سال پیچھے کے معاملات بھی اونٹنی پہ واضح ہو گئے۔ اونٹنی پہ کیا ہو گئے؟ واضح ہو گئے۔ اب اونٹنی وہاں بیٹھی، دو شخص مدینے میں پہنچے، مدینے کو دیکھتے ہی کہتے ہیں ہاں یہی وہ جگہ ہے۔ وہ یاد ہے نا جن دو بندوں کی وجہ سے ہم آگے نکل گئے تھے، یہی وہ جگہ ہے کہ جو آخری نبی علیہ السلام ہیں ان کے شہر کی جو تورات میں نشانی ہے نا وہ یہی ہے۔ وہ تیرے چہرے کو دیکھو طبیعت خراب ہوتی ہے، پتہ نہیں آپ کو جملہ یاد ہے کہ نہیں، مجھے تو یاد ہے جس کے لیے میں نے اتنی سفر کیا۔ اب پھر واپس لوٹا، وہ جیسے ہی سرکار کی بارگاہ میں پہنچے نا تو سرکار کے چہرے پہ پڑی نہ ان کی نگاہ، ایک دوسرے سے کہنے لگے کچھ کا کچھ ہو سکتا ہے، کچھ کا، جملے سنے، کچھ کا کچھ ہو سکتا ہے، یہ چہرہ کسی قزام کا نہیں ہو سکتا، یہ کسی جھوٹے شخص کا چہرہ نہیں ہے، اور تو ان سے مماثلت کا دعوے دار ہے جنہیں یہودی نہیں دیکھے تو مجبور ہو کے کہنا پڑتا ہے یہ کسی جھوٹے شخص کا چہرہ نہیں ہے، اتنا نور برس رہا ہے، یہ وہی رسول ہے جس کا ذکر قرآن میں رب نے کر رکھا ہے۔ پھر جب زلفوں پہ نگاہ پڑتی ہے تو زلفوں پہ اسیر بنتے ہیں، فوراً کہتے ہیں ہاں ہاں یہ وہی رسول ہے جس کی زلفوں کا ذکر قرآن میں موجود ہے۔ اب سرکار کے چہرے زلفوں کو دیکھتے ہوئے یہ دونوں علماء اپنا ساتھ کا مذہب چھوڑ کے رسول اللہ کے قدموں میں گرتے ہیں اور اسلام کو قبول کر جاتے ہیں۔ یہ میرا محبوب ہے، یہ میرا محبوب ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے اپنی بارگاہ میں بھی آپ کی زلفوں کا بہت بڑا مقام ہے، آپ کی زلفوں کا بہت بڑا مقام ہے۔ تاجدار مدینہ علیہ السلام نے فرمایا من آزا شعرتم منی، جس نے میرے کسی ایک بال کو تکلیف دی، میری ایک زلف کو کسی نے تکلیف دی۔ اب جملے سنے، یہ رسول اللہ کا فرمانے علی شان ہے، من جو بھی ہو، کوئی بھی ہو سکتا، آزا کیا دی؟ تکلیف۔ کس کو؟ شاوتن منی، میری مبارک زلفوں میں سے کسی زلف کو تکلیف دی، ایک کو بھی، فقد آزانی، تو فرمایا وہ یہ نہ سمجھے کہ میں نے سرکار کے بالوں کو تکلیف دی ہے، فقط آج نہیں، اس نے خود اپنے رسول کو تکلیف پہنچائی ہے، حد ہو گئی ہے۔ ومن آزانی فقط اذلھا، فرمایا جس نے مجھے تکلیف دی اس نے میرے رب کو تکلیف پہنچائی ہے۔ تو نتیجہ کیا نکلا؟ زلف کا سرکار کی بارگاہ میں مقام اتنا ہے۔ فرمایا مت سمجھنا کسی عام ہستی کی زلفیں ہیں، میں سمجھنا کسی عام ہستی کے بال ہیں، میرے بال کو تکلیف دینا ایسے ہے جیسے رب کو تکلیف پہنچائی گئی ہو۔ کس ہستی کو تکلیف پہنچائی گئی ہو؟ یہ اگلے جمعے پہ واقعہ ایک آ رہا ہے کہ ایک بھائی نے کہا کہ کاٹ ڈالتے ہیں، دوسرے نے کہا کاٹنے نہیں دوں گا، اس نے کہا پھر جتنی جائیداد ابے سے ملی ہے نا وہ تو مجھے دے دے، بال رسول اللہ کا تو لے لے۔ اس نے کہا اس سے بڑی تو دولت ہی کوئی نہیں۔ یہ اگلے جمعے پہ روایت آ رہی ہے۔ پھر ان دونوں کا حشر کیا ہوا؟ ان دونوں کا مستقبل کیا بنا؟ جو کہہ رہا تھا کاٹنا ہے اس کو کیا ملا، اور جس نے کہا یہ ساری جائیداد لے لے، لیکن رسول اللہ کی ظلم کاٹنی نہیں ہے، یہ ظلم مجھے دے دے۔
اس نے کہا مجھے سودا منظور ہے، ساری جائیداد دے دی ایک زلف کی خاطر. اور پھر مستقبل میں ہوا کیا، اگلے جمعے پہ آ رہی ہے روایت، اللہ تعالیٰ ہمیں سرکار کی زلفوں کا صدقہ، سرکار کا سچا غلام بنائے، سرکار کی سچی محبت عطا فرمائے، آپ سے الفت رکھنے والی زندگی عطا فرمائے، آپ کے ہر قول و فعل پہ مر مٹنے کا اللہ جذبہ عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الکریم علیہ الصلاۃ والتسلیم. سوال پوچھا گیا کیا یہ جائز ہے، اور ساتھ دوسروں کہتے یار تم نہیں گئے فاتحہ کے لیے ان کے گھر، مرزائی احمدی قادیانی ایک ہی نام ہے، آئین شریعت میں بھی، قرآن و حدیث کی روشنی میں بھی، آئین پاکستان میں بھی کافر ہے، آئین پاکستان، آئین قرآن و سنت، قرآن و سنت کی روشنی میں، پاکستان کے قانون کی روشنی میں، مرزائی احمدی اور قادیانی کیا ہیں؟ اور ایسا کافر ہے یہ، جو اس کو کافر نہ کہے وہ مسلمان بھی کافر ہے، جو مرزائیوں کو کافر نہ سمجھے وہ مسلمان بھی کافر. اب آپ بتائیں کہ جنازے میں شرکت، میں نہیں بتاتا آپ بتائیں، جلدی کریں آپ کا وقت جا، جس نے اس کے جنازے میں شرکت کی کسی قادیانی کے جہنم رسید ہونے کے بعد یا ان کے گھر گئے اظہار افسوس کے لیے، دو میں سے ایک صورت ضرور ہوگی، یا تو مسلمان سمجھ کے گئے ہوں گے یا کافر مرتد سمجھ کے گئے ہوں گے، تیسری نہیں ہو سکتی. اگر تو مسلمان سمجھ کے گئے ہیں تو وہ سارے کافر ہیں. جس نے مرزائی کو مسلمان سمجھا، خواہ جنازہ پڑھنے کی غرض سے، خواہ ان کے گھر فاتحہ کہنے کی غرض سے، وہ سارے کافر ہیں، خواہ وہ کوئی بھی ہو. اور جس نے کہا نہیں ہیں تو کافر مرزائی، لیکن ہماری محبت اتنی ہے کہ ہم ان کے بغیر گزارا نہیں کر سکتے، وہ جہنم کے مستحق ہیں، وہ کافر تو نہیں لیکن کبیرہ گناہ کی وجہ سے جہنم کے مستحق ٹھہرے. مرزائیوں سے شادی، تعلق، غمی، خوشی، اٹھنا بیٹھنا، کچھ دینا کچھ لینا، سب قرآن سنت کی روشنی میں حرام ہے. کیا ہے؟ کیا ہے؟ کیا ہے؟ اتنے تک یہ مردود ہیں کہ مسلمانوں کے قبرستان میں ان کا مردہ دفن نہیں ہو سکتا، قرآن و سنت کی روشنی میں بھی نہیں ہو سکتا. اور آپ کی عدالت عثمہ، پاکستان کی عدالت جو ہے، عدالت کے تحت بھی مرزائی احمدی اور قادیانی مسلمانوں کے قبرستان میں دفن. میں بہت پریشان ہوا جب یہ سوال آیا عدالت صاحب کہ یار اس محلے میں جو ادھر مساجد ہے وہاں اماموں کو اتنا ہی پتا نہیں ہے کہ مسلمانوں کو اتنا درس دیں، تبھی تو جا رہے ہیں، تبھی تو یہ آپ کے گھر آئے نا کسی کام کے لیے، ایک ہی فتوا ہے، تم گستاخ رسول ہو یہاں سے نکل جاؤ، شریعت میں مرتد کے لیے کوئی ذرا برابر بھی گنجائش نہیں ہے نرمی کے، مرتد کے لیے. آپ کہیں گے یہودی عیسائی کا مسئلہ ہو رہا ہے، وہ اہل کتاب ہے، ان کا مسئلہ شریعت میں ہو رہا ہے، یہ بات ہو رہی ہے زندیق اور مرتد کی، گستاخ رسول کی، کس کی ہو رہی ہے؟ اس سے نرمی کرنے والا خود جہنمی ہے، بس بات ہی ختم ہو گئی. مرزائیوں سے کسی طرح کا تعلق مسلمان رکھ نہیں سکتا، کسی طرح کا تعلق رکھ نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے ایمان کی حفاظت فرمائے. مجھے تو کیوں لگا وہ بیچارے انجانے میں جو ان کو مسلمان سمجھ رہے ہیں ان کا اپنا ایمان برباد ہو گیا. مجھے اس بات پہ وہ ساری زندگی بیچارے عبادت کریں، جب بندہ کافر ہو جائے تو عبادت کا کیا فائدہ. جو بھی ہے ہمیں نہیں پتا کون کون گیا جی، ہمیں کافر کہہ دیا، ہمیں نہیں پتا. جس نے مرزائی کو مسلمان سمجھا کہ یہ ہمارے مسلمان بھائی ہیں، وہ مسلمان کیا ہو جاتا ہے؟ پچھلے بھی بولے، میں نہیں کہہ رہا آپ نے بھی یہی کہا، ٹھیک ہے. پھر باہر جاتے نا لوگوں کو فتنے، میری صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑتا. اثر پڑنا ہوتا تو میں اتنا بڑا مسئلہ اس حالت میں بیان ہی نہ کرتا. یہ ایسے ہی ہے اس زمانے میں مرزائیوں کے خلاف بولنا جیسے کہ آگ جل رہی ہو اس میں بندہ چھلانگ لگا رہا. اس زمانے میں مرزائیوں کے خلاف بولنا ایسے ہی ہے، یہ حقیقت ہے. لیکن سرکار کی زلفوں کا صدقہ،
جان تو جا سکتی ہے لیکن گستاخوں سے کمپرومائزنگ نہیں ہو سکتی، مرزائی اور قادیانی سے کمپرومائزنگ نہیں ہو سکتی. جو کچھ کرنا ہے مرزائی اور قادیانی یہ کافر ہے، جو ان کو مسلمان سمجھے وہ بھی. اللہ تعالیٰ ہم سب کے حال پہ رحم فرمائے، مسلمانوں کے ایمان کی حفاظت فرمائے. ایک اعلان اس کے بعد دعا.